الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما رب اوزعني ان اشكر نعمتك التي انعمت علي وعلى والدي وان اعمل صالحا ترضاه واصلح لي في ذريتي اني تبت اليك واني من المسلمين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واغفظ لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا حضرات محترم، گزشتہ کئی مجلسوں میں اولاد کی تربیت، معاشرے کی اصلاح کے لیے بہت سی باتیں جو اللہ اور اس کے پیارے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتلائی وہ آپ کے سامنے عرض کرتا رہا، لیکن یہ ایک حقیقت ہے کہ ہمارا معاشرہ میڈیا یا اپنے طرز عمل کی وجہ سے ایک ایسی راہ پہ چل نکلا ہے کہ جس میں ہر انسان یہ تو سمجھتا ہے کہ میرے حق ہیں جو مجھے ہر صورت لینے ہیں، لیکن دوسرے کے ذمے جو حق ہیں وہ ہم ادا کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ اللہ کی ذات کے بعد انسان کے اوپر سب سے زیادہ اگر کسی کا کوئی حق ہے، سب سے بڑا حق تو اللہ کا ہے، اور اللہ ہمیشہ اپنے متعلق بات کرنے کے بعد یہی کہتے ہیں، جو آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی، یہ سورت بنی اسرائیل ہے، یہ سورت اسراء 15واں پارہ، اس کا تیسرا رکوع شروع ہوتا ہے، اللہ کہتے ہیں وقضى ربک، تیرے رب نے فیصلہ کر دیا ہے۔ کیا فیصلہ کیا ہے؟
اللہ تعبدو الا ایاہ، کہ عبادت کرنی ہے تو صرف اللہ کی۔ کیوں کرنی ہے؟ سورت بقرہ میں میں آپ کے سامنے وارض کر چکا، اللہ آٹھ دنیا کے اندر دلائل براہین دیتے ہیں کہ میں کیوں عبادت کے لائق ہوں۔ سب سے پہلی بات، انسان پہ سب سے پہلا حق جو ہے وہ اللہ کی ذات کا ہے، اس کے بعد وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اللہ ہمارا حقیقی خالق ہے، اسی کی وجہ سے ہم پیدا ہوئے، لیکن جو لوگ ہمارے دنیا میں آنے کا سبب بنے وہ ہماری ماں اور باپ ہیں۔ اور انسان کو یہ بات باور کروائی گئی کہ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، ماں باپ کے ساتھ احسان کرنا ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے، کیونکہ ہم ہر چیز کے عادی ہیں کہ کیوں جی، ہمیں یہ حکم دیا جا رہا ہے تو کیوں، اس کی ریزن کیا ہے؟ تو یاد رکھیں، اللہ کوئی بھی بات زبردستی نہیں، دلائل کے ساتھ منواتا ہے۔ تو اللہ دوسرے مقام پہ سورت لقمان کے اندر فرماتے ہیں وَوَسَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ، انسان کو میں وصیت کرتا ہوں اس کی والدہ کے متعلق۔ کیا وصیت؟ کیا کیا ہے ماں نے اس کے لیے؟ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ وَحْنًا عَلَى وَحْنٍ وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ، پہلے تو ایک تکلیف سے نکل کے دوسری تکلیف میں مبتلا ہو کے تجھے اپنے پیٹ میں پالا۔ شاید اس کا تصور ہم نہ کر سکے۔ یہ بات میڈیا پہ بھی آئی تھی اور اخبارات میں بھی چھپی، جب افغانستان کے اندر طالبان کی حکومت تھی، ایک نوجوان نے اپنی ماں کو کسی بات پہ جھڑکا یا مارا، فیصلہ عدالت میں گیا تو عدالت میں قاضی جو بیٹھا ہوا تھا اس نے کہا، میں صرف تمہیں یہ سبق دینا چاہتا ہوں کہ تیری ماں نے تیرے ساتھ کیا کیا ہے۔ ایک کچا گھڑا لے کے اس میں 5 کلو صرف وزن ڈالا اور اس بچے کے پیٹ پہ، اس نوجوان کے پیٹ پہ اسے بند دیا، کہا اگر سونا ہے تو اسی کے ساتھ، جاگنا ہے تو اسی کے ساتھ، نماز پڑھنی ہے، واش روم جانا ہے، اسے 24 گھنٹے تم اتار نہیں سکتے، صرف 1 مہینہ تک۔ اور یقین جانیے، وہ نوجوان جو بڑا کڑیل جوان تھا اور جوانی کی انتہا پہ تھا، وہ 1 ماہ یہ سزا برداشت نہیں کر سکا تھا، دورے پڑنے لگ گئے تھے اسے۔ تو اس ماں کا کیسے احسان دے سکتے ہیں ہم کہ جس بیچاری کو سانس بھی نہیں آتا تھا ہماری وجہ سے، جس بیچاری کو بیٹھنا اٹھنا ہمارے لیے مشکل تھا، لیکن وہ ساری چیزیں، ساری قربانی خوشی سے برداشت کر رہی تھی کہ میرے بطن میں میری اولاد پیدا ہو رہی ہے، میری اولاد پرورش پا رہی ہے۔ یہ وہ اتنا بڑا احسان ہے انسان کے اوپر کہ ایک گندے پانی سے چلتا چلتا وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِّنَ الْبَعْثِ فَإِنَّا خَلَقْنَاكُم مِّن تُرَابٍ ثُمَّ مِّن نُّطْفَةٍ، سوچ تو صحیح انسان، میں نے مٹی سے ایک نطفہ بنایا، ثُمَّ مِّن عَلَقَةٍ ثُمَّ مِّن مُّضْغَةٍ، 7 حالتیں مختلف بدلتی ہیں انسان کی، پھر انسان بنتا ہے اور پھر وہ ڈیولپ ہوتا ہے، 1-2 دن نہیں، 9 ماہ تک ماں کا خون پیتا ہے۔ آپ کسی ڈاکٹر سے پوچھ کے دیکھیں کہ بچہ ماں کے پیٹ منہ سے غذا نہیں لیتا، اس کے پیٹ کے اندر ایک نالی ہوتی ہے،
جو پیوست ہوتی ہے ماں کے خون کے ساتھ، اور 9 ماہ تک ہم نے ماں کا خون پیا اور اس نے خوشی کے ساتھ ہر دن خون دیا۔ اللہ اسی لیے کہتے ہیں کہ میں تمہیں بگاڑ نہیں لیتا، تم سے زبردستی نہیں۔ وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ، تیری ماں نے تیرا بوجھ اٹھایا تھا۔ وَحْنًا وَعَلَى وَحْنٍ، ایک حالت سے دوسری حالت میں تو بدلتا رہا، تو ڈویلپ ہوتا رہا، اور تیری ماں تجھے برداشت کرتی رہی۔ اور وہ یہ ساری چیزیں، ساری اذیتیں اور تکلیفیں صرف تیری ضد تیرے لیے برداشت کرتی رہی، اور اس کے سامنے تو اپنا حق جتاتا ہے کہ میرا بھی کوئی حق ہے۔ تاریخ میں ایک بزرگ کا واقعہ لکھا ہے کہ اس نے دل میں سوچا کہ میری ماں کے بڑے احسانات ہیں، کیوں نہ میں اپنی ماں کے احسانات اتاروں۔ اس نے اپنی ماں کو اپنے کندھے پہ اٹھا کے 40 مرتبہ حج کیا، اور آ کے دل میں سوچا آج میں نے حق ادا کر دیا ہے ماں کا۔ 40 سال چھوٹی سی مدت نہیں ہوتی، جن لوگوں نے حج کیا ہوا ہے وہ جانتے ہیں کہ حج کتنا مشقت والا ہے، خود انسان نہیں چل سکتا جو اپنے کندھے پہ اٹھا کے ماں کو جاتا رہا۔ رات کو سویا، خواب میں کیا نظر آتا ہے، کہنے والا اسے کہتا ہے کہ تو سمجھتا ہے کہ ماں کا حق ادا ہو گیا؟ تو نے تو صرف ایک رات کا حق ادا نہیں کیا، جب ٹھٹھرتی ہوئی رات میں تو نے پیشاب کر کے اپنا بستر گیلا کر دیا تھا، تیری ماں نے تمہیں خشک جگہ ڈال کے ساری رات بستر پہ گیلے بستر پہ سو کے کروٹیں بدلتے ہوئے گزار دیا تھا۔ اس لیے اللہ کہتے ہیں جس ماں کے اتنے احسان ہیں، جس ماں نے تیرے لیے زندگی اور موت کے دوراہے پہ خوشی کے ساتھ قبول کیا، کتنی مائیں ہیں جو اپنے بچوں کو جنم دیتے ہوئے مر جاتی ہیں۔ اگر ہماری ماں کو اللہ نے زندگی دی ہے تو ہمیں اس کی لاج رکھنی چاہیے، شرم کرنی چاہیے۔ ہم ہر وقت یہی، ہمارا میڈیا سکھاتا ہی یہ ہے، زندگی آپ کی ہے جیسے چاہو گزارو۔ نہیں میرے بھائی، سب سے پہلی بات اللہ رب العزت قرآن میں کہتے ہیں، فَوَرَبِّكَ، مجھے تیرے رب کی قسم ہے، فَوَرَبِّكَ لَنَسْأَلَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ، میں تم سب سے سوال کروں گا کہ میں نے جو انعام دیے تھے تمہیں میرا شکر کیا ہے یا نہیں۔ اور صرف ہم ہی سے سوال نہیں ہوگا، دوسرے مقام پہ اللہ فرماتے ہیں، فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ، میں ان سے بھی سوال کروں گا جن کی طرف میں نے رسول بھیجے تھے، اور میں رسولوں سے بھی سوال کروں گا کہ انہوں نے اپنا حق ادا کیا یا نہیں۔ یہ بڑی خوفناک اور سخت بات ہے، اگر جواب دہی سے انبیاء اور رسل جو ہیں وہ مبرہ نہیں ہیں تو ہم کون ہیں؟ جس طرح اللہ نے اپنی ذات کے متعلق سوال کرنے ہیں، اسی طرح جو دوسرا فیصلہ اللہ کا ہے، وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانہ، اپنے ماں باپ کے ساتھ احسان کرنا ہے۔ اور یہ بات یاد رکھیں، دنیا زندگی ایک کمیٹی کی طرح ہے، جس طرح قسطیں دیتے ہیں اسی طرح واپس ملتی ہیں، وقت پہ دیتے ہیں تو وقت پہ پیسے مل جاتے ہیں، اگر خراب کرتے ہیں تو واپس خرابی سے ملتے ہیں۔ اسی طرح اپنے والدین کے ساتھ جو کریں گے وہی ہمیں بعد میں ملے گا۔ یہ نہیں ہو سکتا، ہم یہ تو توقع رکھتے ہیں کہ میں اپنے ماں باپ کے ساتھ جو مرضی کروں میری اولاد میرے ساتھ صحیح کرے، تو ایسا نہیں ہوگا، یہ فطرت کے خلاف ہے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے ہمارے ساتھ عزت اور احترام کا رشتہ رکھیں،
وہ ہمارے ساتھ احسان کرے، وہ ہماری بات کو مانے، ہمارے بڑھاپے کی لاٹھی بنے، تو ہمیں اپنے والدین کے ساتھ یہ کرنا ہوگا۔ تو اللہ کا حکم ہے ہر اولاد کو، ہم اولاد بھی ہیں، ماں باپ بھی ہیں، اور مجھے اور آپ کو سوچنا چاہیے کہ ہم نے اپنے ماں باپ کے ساتھ کیا کیا۔ اور پھر دیکھیں اللہ اتنے رحیم و کریم ہیں، اگر ایک انسان زندگی اسی طرح گزار دیتا ہے، اپنی زندگی میں اسے احساس نہیں، والدین کی قدر کا احساس نہیں ہوتا، تو پھر بھی اللہ نے میرے اور آپ کے لیے رستہ رکھا ہے۔ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ماں باپ کے مرنے کے بعد بھی احساس ہو گیا ہے نا، تو اب اللہ نے تمہارے لیے یہ رستہ رکھا ہے کہ ان کی مغفرت کی دعا مانگتے رہو۔ اس دعا مانگنے کے سبب ممکن ہے اللہ تمہاری خطاؤں کو معاف کر دے اور آنے والے وقتوں میں تمہیں اس آزمائش سے بچا دے جس آزمائش میں اے حضرت انسان تو نے اپنے والدین کو مبتلا کیا تھا۔ تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا اِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفٍّ۔ ان دونوں میں سے ایک یا دونوں بڑھاپے میں پہنچ جائیں، جب انسان بڑھاپے میں ہوتا ہے تو اس کی عادت چڑچڑی بن جاتی ہے، تو ایسے وقت میں جب اس کی طبیعت میں ایسی اکتاہٹ آ جاتی ہے بڑھاپے کی وجہ سے، وہ ایسا معذور ہو جاتا ہے، تو کہا پھر اسے جھڑکنا نہیں، جھڑکنا تو دور کی بات ہے، اف بھی نہیں کرنا کہ اف ابا جی، اف ماما آپ نے یہ کیا کیا، ولا تقل لہما اف ولا تنہرہما، انہیں جھڑکنا بھی نہیں ہے۔ وکل لہما قولا کریما، جب بھی بات کرنی ہے احترام سے کرنی ہے، انسان کو پتہ چلے۔ آپ دیکھیں ہم اپنے سینئر کے پاس جب جاتے ہیں تو کتنا احترام، انسان کی کمر جھک رہی ہوتی ہے، اس کے الفاظ کی ادائیگی بتاتی ہے کہ یہ کس طرح کانپ رہا ہے اس کے سامنے۔ حقیقتاً یہ معاملہ ماں باپ کے سامنے ہونا چاہیے۔ وَلَا تَقُلْ لَهُمَا اُفْ وَلَا تَنْحَرْهُمَا وَكُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ۔ ماں باپ کے سامنے کبھی اکڑ کے نہ کھڑے ہونا، تمہارے جسم، تمہارے انداز سے، تمہاری باڈی لینگویج سے پتہ چلنا چاہیے کہ تم اپنے سے برتر ہستی کے سامنے کھڑے ہو۔ وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ وَقُلْ، اللہ حکم دے رہا ہے، وَقُلْ اے حضرت انسان تو کہے، وہ مرد ہے یا عورت، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، اے اللہ ان دونوں پہ اس طرح رحم کر جس طرح یہ بچپن پہ ہم پہ رحم کرتے رہے۔ اور میرے عزیز بھائیو، آپ درندوں کو بھی دیکھتے ہیں، شیر، بھیڑیا، یہ جتنے درندے ہیں پھاڑ کھانے والے ہوتے ہیں، اپنے آنے والی، سامنے آنے والی چیز کو برداشت نہیں کرتے، اسے چیر پھاڑ کے پھینک دیتے ہیں، لیکن جب بچوں کی باری آئے تو اسے چاٹتے ہیں، پیار کرتے ہیں، انہیں اپنی حفاظت میں لیتے ہیں۔ تو اگر ایک درندہ اپنے بچوں کے ساتھ ایسا نہیں کرتا تو جسے اللہ نے شعور سے نوازا انسان اپنے بچے کے ساتھ کیا کرتا ہے؟ تو جس ماں نے پہلے تو خون پلایا، پھر خون اور غذا دونوں کے درمیان دودھ پیدا کر کے پھر بچے کو 2 سال تک پلاتی رہی، اور یقین جانیے یہ دودھ پلانے کا عرصہ بھی ماں کے لیے جتنا کربناک ہوتا ہے کہ اس بیچاری کو چکر آتے ہیں، اس کی ہڈیاں کھرتی ہیں، اس کے معاملات کمزور ہو جاتی ہے، لیکن وہ خوشی کے ساتھ کہ میرا بچہ پل رہا ہے۔ تو جس ماں نے اتنی قربانی دی، آج اس کا یہ بھی حق نہیں ہے کہ وہ ہماری زندگی کے فیصلے میں ہمیں مشورہ بھی دے۔ ہم کہتے ہیں زندگی میری، فیصلہ میں نے کرنا ہے،
اور یاد رکھیں جو ماں باپ کو بائی پاس کر کے فیصلے کرتے ہیں ان کی زندگی میں کبھی سکون نہیں ہوتا۔ جاؤ دنیا میں تجربہ کر کے دیکھ لو، جن لوگوں نے ماں باپ کو بائی پاس کیا ہے، انہیں ذلیل کر کے اپنی مرضی کا فیصلہ کیا ہے، نہ انہیں خوشی ملتی ہے نہ ان کی زندگی میں کوئی سکون آتا ہے۔ کیوں؟ اللہ نے ایک فطرت بنائی ہے، انسان ٹانگوں پہ چلے تو یہ فطرت ہے، الٹا ہو جائے تو یہ فطرت کے خلاف ہے۔ جب ماں باپ کے سامنے کھڑا ہو جائے، اس کی سرکشی اور بغاوت کرے تو یہ فطرت کے خلاف ہو جاتا ہے۔ یہ ایسے ہی ہے، ایک آدمی الٹا کھڑا ہو کے چلے اور سمجھے کہ میں ٹھیک جا رہا ہوں۔ میرے عزیز بھائیو، اللہ رب العزت ماں باپ کے احترام کی کتنی قدر کرتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک طویل حدیث ہے، آپ نے فرمایا پہلی امتوں میں تین لوگ ایک سفر پہ جا رہے تھے۔ یہاں تھوڑا سا غور کرنا کہ ہم اولاد کے مقابلے میں ماں باپ کے ساتھ کتنی زیادتیاں کرتے ہیں، حالانکہ اللہ کس چیز کو پسند کرتا ہے۔ آپ نے فرمایا تین لوگ تھے، سفر پہ جا رہے تھے، بارش آ گئی تو وہ ایک غار کے اندر اپنے آپ کو محفوظ کرنے کے لیے چلے گئے۔ ہوا تیز تھی، اوپر سے ایک پتھر لڑکتا ہوا آیا، غار کا منہ بند ہو گیا۔ تینوں نے بڑی کوشش کی کہ یہ غار پتھر ہٹ جائے، لیکن وہ ان کی طاقت سے زیادہ ہیوی تھا۔ اب کوئی رستہ نہیں، اس زمانے میں موبائل بھی نہیں تھے کہ موبائل پہ کسی کو کہہ دیتے کہ ہم یہاں پھنسے ہوئے ہیں، آ کے نکال دو۔ کہنے لگے سے اب اللہ کی ذات ہے، اس سے دعا کرو، وہی ہمیں اس مصیبت سے نجات دے سکتا ہے۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے کیا کہیں اللہ کو۔ ان میں ایک دانا شخص تھا، کہنے لگے اپنی زندگی کے اعمال کو یاد کرو کہ کون سا عمل تم نے بہت اچھا کیا ہے، وہ اللہ کے حضور پیش کرو اور اللہ سے التجا کرو، اللہ اگر میں نے یہ اخلاص کے ساتھ تیری رضا کے لیے کیا تھا تو اس مصیبت سے نجات دے دے۔ اب ان میں ایک شخص اٹھا، کہنے لگا اے اللہ، تو جانتا ہے میں بکریوں کا چرواہا ہوں، بکریاں چراتا تھا، ایک دن میں ان بکریوں کو دور لے گیا، جب واپس پلٹا تو رات دیر ہو چکی تھی، اور میری عادت تھی جب میں آتا اپنی بکریوں کا دودھ دھوتا، سب سے پہلے اپنے ماں باپ کو پلاتا، پھر اپنے بچوں کو دیتا۔ اے اللہ، اس دن جب میں آیا تو میرے ماں باپ سو چکے تھے، تو میں بکریوں کا دودھ دھو کے آیا، ماں باپ کے سرانے کھڑا ہو گیا اور یہ سوچنے لگا کہ اگر میں جگاؤں گا تو انہیں تکلیف ہوگی، میرے بچے میرے پاؤں میں لوٹتے رہے بھوک کے ساتھ، لیکن میں نے ارادہ کر لیا کہ میں اپنے ماں باپ کو پلائے بغیر نہیں پلاؤں گا۔ اسی طرح رات دیر تک گزر گئی، ماں باپ میں سے کسی کی آنکھ کھلی تو انہوں نے دیکھا بچہ کٹورا لے کے کھڑا ہوا ہے، اٹھے کہا یہ کیا ہے، انہیں دودھ پلایا، اے اللہ اس کے بعد میں نے اپنے بچوں کو پلایا، اگر یہ سب کچھ میں نے تیری رضا کے لیے کیا تھا تو اس مصیبت سے نجات دے دے۔ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس کی دعا ختم ہوئی تھی تو اللہ نے اس پتھر کو تھوڑا سا سرکا دیا کہ روشنی اندر آنے شروع ہو گئی، پھر دوسرے نے عمل کی۔ یعنی عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ نیک عمل، ماں باپ کی خدمت، اولاد اور بیوی کے مقابلے میں انہیں مقدم رکھنا اللہ کو کتنا محبوب ہے۔ آج یہ کہتے ہیں جی دیکھیں وہ بوڑھے ہو گئے، انہوں نے زندگی گزار لی، اپنا سب کچھ کر لیا، اب تو ہماری جان چھوڑیں۔ سوچا نہیں تھا، ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا، آ کے اس نے شکایت کی، اے اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، میرا باپ میرے مال میں سے لے لیتا ہے، مجھ سے پوچھتا بھی نہیں ہے، مجھے بڑی تکلیف ہے اس بات کی۔ تو وہ آیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے بلایا،
جب اسے پتا چلا نا کہ میرے بیٹے نے میرے متعلق یہ شکایت کی ہے تو دل میں رو پڑا اور اپنے ہی انداز میں کچھ اشعار پڑے، سوچتا رہا کہ جب یہ کچھ بھی نہیں تھا تو میں نے اسے پالا، اس کی ایک آہ پہ میں تکلیف میں مبتلا ہو جاتا تھا، اس کی بیماری پہ تڑپ جاتا تھا، اس کے لیے ہر چیز اکٹھی کرتا، پہلے اسے کھلاتا پھر اپنے منہ میں نوالہ ڈالتا تھا، آج اس نے رسول اللہ کے پاس میری شکایت کر دی۔ تو اللہ نے وحی کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی دل کی کیفیت کی اطلاع دی۔ جب وحی نبی کریم پہ آئی تو اس کے بعد نبی کریم نے اس نوجوان کو کہا، وہ نوجوان اٹھ چلا جا، تو تیری ذات، تیرا مال، تیرا سب کچھ تیرے ماں باپ کا ہے، تیرا کچھ بھی نہیں ہے، بے شک تو نے کمایا ہے۔ آج ہم جو باپ نے کمایا ہے، جو باپ نے اپنی ساری زندگی محنت کی، ہم جوان ہوتے ہی اس کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں، میرا حصہ مجھے دے، تیرا حصہ بنتا کہاں ہے؟ تیرا حصہ تو اس دن بنے گا جب یہ اس حصے سے وڈرا ہو جائے گا، دنیا سے چلا جائے گا، جب اس کے اساسے، اس کا ترکہ بن جائیں گے، چھوڑی ہوئی چیز بن جائیں گے، اس دن تو مطالبہ کر سکتا ہے کہ میرا حصہ مجھے دیا جائے۔ جب تک باپ کی سانسوں میں سانس ہیں، اس کی ایک پائی کا حصے دار بھی اس کی اولاد نہیں ہے۔ وہ جو کرتا ہے احسان ہے اپنی اولاد پہ۔ یہ دنیا کا سب سے بڑا دھوکہ ہے، یہ بیٹا دنیا کا بڑا فرعون ہے جو باپ کے سامنے کھڑا ہو گیا، اسے کہتا ہے میرا حصہ دے، جبکہ ابھی حصہ بنا ہی نہیں اس کا، حصہ تو اس وقت بنے گا۔ اور اسی طرح میرے عزیز بھائیوں، کتنے ہی نوجوان ہیں کروڑوں روپے کی جائیداد اسے ترکہ سمجھ کے ہڑپ کر جاتے ہیں، ماں باپ کا قرضہ ادا نہیں کرتے۔ یہ وہ حرام خور ہے جو خنزیر کھانے والے سے بھی بدتر ہے، جو رشوت کھانے والے سے بھی بدتر ہے، جس باپ نے ساری زندگی اس پہ احسان کیا، جس نے ساری زندگی اسے سب کچھ دیا، آج اس کے ذمے اگر کچھ ہے تو یہ بڑی بے شرمی کے ساتھ کہتا ہے کہ جاؤ قبر پہ جا کے لے لو، مجھے بھی چاہیے، میں بھی وہاں جاتا ہوں۔ جبکہ اس بات پہ شرم نہیں آئی کہ اس کا مال سارا کھا گیا ہے، جبکہ اللہ نے تقسیم کے معاملے میں سب سے پہلی یہ بات حکم دی ہے، پہلے اس کی وصیت پوری کرو، پھر اس کا قرض دو، پھر اپنے میں تقسیم کرنا۔ اور آج ہم چھوٹی چھوٹی بات پہ، تھوڑا سا معاملہ ہو جائے، کہتے ہیں میرا حصہ مجھے دو جی، بھئی کہاں بنتا ہے حصہ؟ ہاں اگر باپ ناانصافی کر رہا ہے تو آپ اچھے انداز میں اسے ناانصافی سے تو باز کر سکتے ہیں، اور وہاں بھی لڑائی جھگڑے کے ذریعے، بدتمیزی کے ذریعے نہیں۔ سیدنا ابراہیم کا باپ کافر تھا اور اس نے بہت بڑی بات کی تھی، سورت مریم پڑھ کے دیکھیں، انہوں نے بڑے پیار سے کہا، یا ابتی لا تعبد الشیطان، شیطان کی عبادت نہ کریں، ان الشیطان کان للرحمن عصیا، شیطان تو رحمان کا نافرمان ہے، یا ابتی انی اخاف ان یمسک عذاب من الرحمن، اے میرے پیارے ابا جان، میں خوف زدہ ہوں، ڈرتا ہوں کہ اس بات کے سبب آپ اللہ کو چھوڑ کے بتوں کو پوج رہے ہیں کہ اللہ کا عذاب نہ آ جائے۔ انی اخاف ان یمسک عذاب من الرحمن، تو باپ آگے سے جواب کیا دیتا ہے، کہتے ہیں قال اراغب انت عن آلہتی یا ابراہیم لئن لم تنتہی لارجمنک واہجرنی ملیا، اے ابراہیم باز آ جا مجھے ایسی نصیحتیں کرنے سے، اگر تو باز نہ آیا تو میں پتھر مار مار کے تمہیں مار دوں گا۔ اب باپ غلط بھی ہے
اور الٹا ڈانٹ رہا ہے بڑا سخت کہ میں تمہیں رجم کر دوں گا۔ اور ابراہیم نے جو طرز عمل اختیار کیا وہ کتنا خوبصورت ہے، کہنے لگے قال سلام علیک، اچھا بابا تمہیں سلام کرتا ہوں یا تمہیں سلامتی کی دعا دیتا ہوں، سأستغفر لك ربی انہ کان بی حفیہ، میں ان قریب اپنے رب سے دعا کروں گا، اللہ تجھے معاف کر دے، تجھ پہ رحم کر دے۔ یہ طرز عمل اللہ کو اتنا خوبصورت لگا کہ بے شک وہ کافر صحیح، بے شک وہ مشرک صحیح، وہ اللہ کا نافرمان تھی، لیکن تھا تو باپ، بیٹا اول العزم پیغمبر ہے۔ یہ اجازت اللہ وہاں بھی نہیں دیتے۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ایک دن آ گئے، رونا شروع کر دیا نبی کریم کے پاس، کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میری ماں آپ کو مجھے بڑی گالیاں دیتی ہے کہ میں مسلمان کیوں ہوا ہوں، میں ہمیشہ برداشت کرتا رہا، میں ہنس کے ٹال دیتا، لیکن آج میری برداشت سے باہر ہو گئے کہ میری ماں نے آپ کی ذات کے متعلق یہ برے لفظ بولے۔ اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا تھا کہ جا اپنی ماں نو تونی لا دے، آج ہمارے جیسا مولوی ہوتا تو کہا میری بے عزتی کی ہے، جاؤ پھڑکا دو اسے، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ نے آپ کو بہت حوصلہ دیا تھا، آپ فرمانے لگے ابو ہریرہ تم بھی دعا کرو میں بھی دعا کرتا ہوں، اللہ اسے ہدایت دے دے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور سیدنا ابو ہریرہ دونوں رو رو کے اللہ سے دعائیں کر رہے ہیں، اے اللہ ابو ہریرہ کی ماں کو ہدایت دے دے، اور اللہ نے آپ کی دعا کو قبول کیا۔ حضرت ابو ہریرہ واپس پلٹے گھر کے دروازے پہ گئے تو اندر نہانے کی آواز آ رہی تھی، دروازہ کھٹکھٹایا، ماں نے کہا ابو ہریرہ ٹھہرو میں غسل کر کے دروازہ کھولوں گی۔ جب دروازہ کھولا تو کھولتے ہی کہنے لگی ابو ہریرہ مجھے کلمہ پڑھاؤ میں مسلمان ہونا چاہتی ہوں۔ میرے بھائیو، ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک ہی حکم ہے، کسی حالت میں بھی، صرف ایک بات میں کہا ان کی بات ماننی نہیں، بدتمیزی کا حکم وہاں بھی نہیں ہے، کہ وہ اگر وہ ان جاہدا کا علا ان تشریک بھی ماں لئی سلک بھی علم، اگر وہ تمہیں شرک کا حکم دیں کہ کہیں فلاں قبر کو جا کے پوجو، فلاں میں جگہ جا کے سجدہ کرو، یا فلاں قبر کے سامنے اس طرح کرو، یا فلاں بت کے سامنے اس طرح کرو، جو لا علمی میں وہ بے وقوفی میں کر رہے ہیں، تو فلا تطعہما، ان کی بات کو ماننا نہیں، بدتمیزی کا وہاں بھی نہیں حکم نہیں ہے، قطع تعلقی کا وہاں بھی حکم نہیں ہے۔ تو آج میں اور آپ کہاں کھڑے ہیں؟ آپ اپنے اسلام پہ تو بڑا فخر کرتے ہیں، نماز پڑھنا اسلام کا حکم ہے اس میں کوئی شک نہیں، روزہ رکھنا اسلام کا حکم ہے اس میں کوئی شک نہیں، زکات دینا اسلام کا حکم ہے اس میں کوئی شک نہیں، لیکن یہ بھی تو اسلام کا حکم ہے، وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، کہ ماں باپ کے ساتھ احسان کرو، دوسرا چانس کوئی نہیں ہے ہمارے پاس۔ اور میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، میں یہ بات عرض کر دوں کہ اگر اللہ کی عدالت میں بھی مقدمہ پیش ہو ایک بیٹے اور باپ کا، تو وہاں اللہ بھی اپنی عدالت میں باپ کی بات سنیں گے، بیٹے کی نہیں۔ اتنے حق ہیں باپ کے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ باپ جنت کا دروازہ ہے، درمیانہ دروازہ ہے۔ اب کسی کی مرضی ہے کہ وہ جنت کے دروازے کو کھول لے، کس طرح؟ اس پہ احسان کر کے، اس کے ساتھ حسن سلوک کر کے، اس کی عزت و احترام کر کے، اس کی خدمت کر کے،
جنت کے دروازے میں داخل ہو جائے، وہ کھلا ہے اس کے لیے، اور جس کا دل چاہتا ہے بند کر دے۔ بند کیسے ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، باپ کی رضا مندی میں اللہ کی رضا ہے، باپ کی ناراضگی میں اللہ کی ناراضگی ہے۔ اور یاد رکھیں، جس باپ کا احترام کریں وہ آپ پہ راضی ہے، جس کا حق ادا کریں وہ آپ پہ راضی ہے۔ باپ کے ساتھ تو برا بھی کریں تو وہ برے بیٹے کو جو ہے کچھ نہیں کہتا، اور اسے بھی اپنے پاس سے ہٹانے کی کوشش نہیں کرتا، اس کے لیے بھی خیر کے کلمات ہی کہتا ہے۔ کتنے باپوں کو دیکھا ہے جو روتے ہوئے بھی اپنے بچوں کے ہاتھوں پٹنے کے باوجود کہتے ہیں، بیٹے اللہ تیرے ساتھ کبھی ایسا نہ کرے، جو تو میرے ساتھ کر رہا ہے بیٹے میں تمہیں ایسا نہیں کہتا۔ تو پھر بھی ہمیں احساس نہیں کہ ماں باپ کیا ہے، ان کے دل میں اپنی اولاد کی کتنی محبت ہے، ہماری ماں کے دل میں ہماری کتنی چاہت ہے۔ آج بھی چند ٹکوں کے لیے ماں باپ کو گالی دے دیتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان من اشرار الناس، میری امت کے بدترین لوگ وہ ہیں جو ماں باپ کو گالی دیتے ہیں۔ پوچھا، اللہ کے رسول، ماں باپ کو کون گالی دیتا ہے؟ آپ نے فرمایا، جب کسی کے ماں باپ کو دو گے تو وہ تمہارے ماں باپ کو دعا دے گا، تم سبب بنے اپنے ماں باپ کو گالی دلوانے کے۔ اس لیے کسی کو گالی دیتے ہوئے بھی سوچنا چاہیے، اگر میں یہ زبان کسی کے لیے استعمال کروں گا تو میرے لیے بھی ہوگی، اور میں سبب بنا ہوں اپنے ماں باپ کو گالی دلوانے کا۔ اور ہمیں اپنے معاشرے کے اندر ہر اس کام سے بچنا چاہیے جس کی وجہ سے ہمارے باپ کو یا ہماری ماں کو کوئی گالی دے، برا کہے، کیونکہ اگر ایسا ہو گیا، خدا نخواستہ، اللہ ہم سب پہ رحم فرمائے، تو نبی کریم نے فرمایا، ان من اشرار الناس، میری امت کے یہ سب سے بدترین لوگ ہیں۔ کس لائن میں کھڑے ہوں گے ہم؟ ہمیں بڑا زوم ہے کہ اللہ کے رسول سفارش کریں گے، جب ہم ان کی مانیں گے نہیں تو سفارش کون کرے گا؟ اللہ رب العزت ہمیں سمجھ عطا فرمائے۔ اللہ رب العزت نے انسان کو حکم دیا، انشکر لی ولی والدیک، میرا شکر ادا کرو اور میرے ساتھ اپنے والدین کا بھی شکر ادا کرنا۔ جس طرح میں تمہیں رزق دیتا ہوں، جس طرح تم میری زمین پہ رہتے ہو، جس طرح میری وجہ سے زندہ چل پھر رہے ہو، اسی طرح تمہارے ماں باپ بھی تمہارے ساتھ بہت سے احسانات کر رہے ہیں۔ اس لیے جہاں میرا شکر لازم ہے، فرض ہے، اسی طرح ماں باپ کا شکریہ ادا کرنا بھی لازم ہے۔ آج ایک دن ہمیں پاکٹ منی کم مل جائے تو کہتے ہیں، ہمیں دیا کیا ہے جی آپ نے، تو کیا لے کے آیا تھا؟ یا تو یہ ہے تو لاکھوں یا کروڑوں روپے لے کے پیدا ہوتے ہی ساتھ لے کے آ گیا تھا۔ ایک دن کی پاکٹ منی پہ ہم ماں باپ کے ساتھ بدتمیزی کر دیتے ہیں۔ میرے عزیز بھائیو، ہمیں سوچنا چاہیے۔ نبی کریم حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، انی لا اعلم عملا اقرب الى اللہ عز وجل، میں اور کسی عمل کو نہیں جانتا جو اللہ کے قریب انسان کو کر دے، سوائے اس عمل کے، من بر الوالدتی، کہ جو شخص اپنی ماں کے ساتھ حسن سلوک کرتا ہے، اس سے بہتر عمل مجھے کوئی نہیں لگتا کہ جو انسان کو اللہ کے قریب کر دے۔ یہ ماں باپ پہ احسان نہیں ہے، یہ انسان اللہ کا قرب حاصل کرتا ہے۔ کہتے ہیں نا فلاں ولی ہے، ولی کیا ہوتا ہے؟ اللہ کا دوست، جو اللہ کے قریب ہو جائے۔ دوست اسے کہتے ہیں نا جو دوسروں سے زیادہ قریب ہو، تو اللہ ولی بناتا ہے اسے۔ میں اس سے بڑھ کے بات کرتا ہوں، اللہ اپنا دوست اسے بناتا ہے جو ماں کے ساتھ احسان کرتا ہے۔
ایک دن ایک شخص آیا، اس نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھ پہ کس کا سب سے زیادہ حق ہے؟ آپ نے فرمایا تیری ماں کا. اس نے کہا پھر اس کے بعد؟ آپ نے پھر کہا تیری ماں کا. اس نے پھر تیسری مرتبہ کہا پھر اس کے بعد؟ کہا پھر تیری ماں کا. اس نے پھر تکرار کیا پھر؟ کہا پھر تیرے باپ کا. تو اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے ہم باپ کو الگ چھوڑ دیں اور ماں کے ساتھ مل جائیں. بعض گھروں میں یہ کیفیت بھی ہے کہ بچے پارٹی بنا لیتے ہیں ماں کے ساتھ اور باپ کو اکیلا کر دیتے ہیں. اور یہ بات یاد رکھیں، جو بیوی اپنے خامد کی عزت کرے گی بڑھاپے میں عزت پائے گی، جو اپنے خامد کا احترام نہیں کرتی اور ہونے نہیں دیتی وہ خود بھی بڑھاپے میں ذلیل ہوتی ہے. یہ قدرت کا فیصلہ ہے. تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں وصاحبهما فی الدنیا معروفا. ہماری زندگی جس طرح اللہ کی خوشنودی ہے، اللہ کی ذات کے بعد اگر کسی کی خوشنودی حاصل کرنا ہے تو والدین کی کرو. اگر بالفرض وہ ان پڑھ ہیں، وہ دیہاتی ہیں، وہ مزدور ہیں اور آپ بہت بڑے افسر بن گئے ہیں، تو مجھے بتائیں کس نے اپنے خون پسینے کی کمائی سے یہاں تک پہنچایا؟ آج اگر میں ان کا تعارف کراتے ہوئے کہوں کہ یہ ہمارے گاؤں کے بابا جی ہیں تو مجھ سے بڑا بے شرم اور کون خناس ہوگا؟ ہمیں تو پہچان ہی ان کی وجہ سے ملی ہے. انسان سوچے تو صحیح، جب بھی وہ نام لکھتا ہے جتنا مرضی لڑ دو اپنے ماں باپ سے، ان کے ساتھ قطع تعلقی کر دو، دنیا کے کسی جگہ پہ جاؤ گے جب تمہارا نام پوچھا جائے گا کیا نام ہے، تمہارا باپ کون ہے، تو کیا بولو گے؟ کہ میں اس سے لڑا ہوا ہوں میں نام نہیں لینا؟ اس وقت تو اپنے مفاد کے لیے، پاسپورٹ بنوانے کے لیے، آئیڈنٹی کارڈ بنوانے کے لیے اور اس کی جائیداد ہڑپ کرنے کے لیے تو فوراً لکھواتا ہوں میں فلاں کا بیٹا ہوں. تو جب خدمت کا معاملہ ہے تو اس وقت باپ نہیں ہے، احترام کا معاملہ ہے تو وہ باپ نہیں ہے. اللہ مالک ہم پہ رحم فرمائے. اس معاشرے نے، حقیقت بات یہ ہے کہ ہم نے ہندوستان سے ملک الگ لیا اور ہمیں معاشی طور پہ اور تحفظ کے طور پہ تو ان سے زیادہ سہولتیں ہیں، لیکن ہمارے پاس ایمان نام کی چیز بہت کمزور پڑ گئی ہے. ہم ایسے مفاد پرست ہیں کہ ہمیں چند ٹکوں کے لیے ماں باپ کو قتل کرنا پڑے تو ہمیں شرم نہیں آتی ہے. جس طرح میں نے گزشتہ سے پیوستہ جمعہ یہ عرض کی تھی، ہمارے گجروں والے میں یہ واقعہ ہوا کہ ماں اور بہن کو صرف ایک بدبخت نے اس لیے قتل کر دیا کہ یہ میرے ساتھ حصے دار بن رہے ہیں. اور بعض لوگ بہنوں کی شادیاں اس لیے نہیں کرتے کہ کل کو یہ ہماری پراپرٹی میں حصے دار بنیں گی، وہ گھروں میں بیٹھی مر جاتی ہیں. تو میرے عزیز بھائیوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ سے ایک دفعہ سوال ہوا کہ ہمیں جو بہت کبیرہ گناہ ہیں جس سے انسان کو بچنا چاہیے وہ بتائیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 باتیں بتائیں کہ کہا ان سے ہر صورت بچنا. اس میں کیا تھا؟ 10 باتوں میں آپ نے جو پانچویں بات بتائی وہ یہی تھی وَبُقَاءُ الْوَالِدَيْنِ مِنَ الْعُقُوقِ. انسان کی نافرمانی کی وجہ سے اس کے ماں باپ اگر رو پڑتے ہیں کہ اس جیسا کبیرہ گناہ کوئی نہیں ہے.
اس لیے مجھے اور آپ کو سوچنا چاہیے کہ ہم نے کتنی دفعہ اپنی ماما کو رلایا ہے، کتنی دفعہ ہمارے رویوں کی وجہ سے ہمارا باپ رو پڑا ہے۔ یہ بدترین اور کبیرہ گناہوں میں ایک گناہ ہے، کبھی بھی باپ کی آنکھوں میں آپ کی وجہ سے آنسو نہیں آنے چاہیے، کہ وہ دکھ سے آپ کی وجہ سے دکھ کے اندر رو پڑے۔ ایک دوسری حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تین لوگ ایسے ہیں، قال ثلاثۃ لا یکلمہم اللہ یوم القیامۃ ولا ینظر الیہم ولا یزکیہم ولہم عذاب علیم۔ تین لوگ ایسے ہیں جن کے ساتھ اللہ کلام نہیں کرے گا، ان میں سب سے پہلا وہ ہے جو شرک کرتا ہے، دوسرا یہ ہے جو ماں باپ کی نافرمانی کرتا ہے، یہ بدترین مجرم ہے، اللہ نہ اس سے کلام کرے گا نہ نظر رحمت سے دیکھے گا، بلکہ اسے دردناک عذاب میں مبتلا کرے گا۔ یہ میرے بھائیو چھوٹا جرم نہیں ہے، یہ قتل سے چھوٹا جرم نہیں ہے، یہ زنا سے چھوٹا جرم نہیں ہے، کہ ہم جب دل کا کرے، اللہ نے ہمیں عزت منصب اور قوت و طاقت جوانی دی ہے، تو ہم بوڑھے والدین کو جب مرضی بے عزت کرتے ہیں، اللہ نے یہ اجازت کبھی نہیں دی۔ بلکہ میرے بھائیو، بیت اللہ میں ایک بزرگ عالم دین ہیں، ڈاکٹر وسیع اللہ عباس، عرصہ دراز سے وہ بیت اللہ میں درس دیتے ہیں، 30 سال تک انہوں نے ام القرآن یونیورسٹی میں حدیث کا درس دیا، اللہ نے بہت فضیلت دی انہیں۔ ایک مرتبہ ایک انٹرویو کے اندر ان سے سوال کیا کسی نے کہ آپ انڈیا کے ایک چھوٹے سے گاؤں میں رہنے والا انسان، کہاں بیت اللہ اور کہاں آپ کا گاؤں، وہاں سے اللہ نے اٹھا کے یہاں تک پہنچایا، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا عمل ہے آپ کا؟ اللہ اکبر، انہوں نے جو جواب دیا تھا وہ یہ ہے، کہنے لگے میں اپنی زندگی کا کوئی بھی ایسا سجدہ نہیں کیا جس میں میں نے اللہ سے یہ التجا نہ کی ہو، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرہ، اے اللہ میرے ماں باپ پر اس طرح رحم کر جس طرح دونوں ہم پہ رحم کرتے رہے۔ کہنے لگے اس کے علاوہ مجھے اپنی زندگی کا کوئی ایسا عمل نہیں لگتا کہ جو میں نے کیا ہو جس کی وجہ سے اللہ نے مجھے عزت دی ہے سوائے اس کے۔ اس لیے یاد رکھیں، اگر ماں باپ کی عزت کریں گے تو اللہ ہمیں بلند کرے گا، اللہ ہمیں عزت دے گا۔ اگر ہم دنیا کی عزت کے بھی متلاشی ہیں تو تب بھی اپنے ماں باپ کے قدموں میں بیٹھ جائیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا، آ کے کہنے لگا، یا رسول اللہ میرا بڑا دل چاہتا ہے آپ کے ساتھ جہاد کے لیے جاؤں۔ آپ نے فرمایا تیری ماں ہے نا؟ کہنے لگا ہاں۔ آپ نے فرمایا جا اس کی خدمت کر، اس کے قدموں میں تیری جنت ہے۔ یعنی آپ نے یہ فرمایا میرے ساتھ جہاد کرنے سے بھی افضل ہے تیری ماں، کیونکہ رسول اللہ کو شاید معلوم تھا کہ اس کی ماں بیمار ہے۔ تو اس لیے میرے عزیز بھائیو، یہ جتنے بوڑھے ہوتے ہیں یہ اتنے قیمتی ہیں، ان کی زندگی کا جتنا تھوڑا وقت رہ گیا ہے اتنا ہی ہمارے زیادہ قیمتی ہے۔ تو اگر یہ دنیا سے چلے بھی گئے ہیں تو پھر بھی ہمیں انہیں فراموش نہیں کرنا چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص چاہتا ہے اللہ اس کے رزق میں وسعت دے دے، اللہ دنیا میں عزت دے دے، اسے چاہیے کہ وہ ماں باپ کی مغفرت کی دعا مانگا کرے۔ تو ان کے مرنے کے بعد بھی ہمیں یہ حکم ہے، اور یاد رکھیں اس کا بدلہ کیا ملتا ہے۔ آپ دیکھیں، آپ کی صرف دو لفظوں کی وجہ سے کہ آپ اللہ سے کہیں اللہم اغفر لی ابی، اللہم اغفر لی امی، اے اللہ میری ماں کو معاف کر دے، اللہ میرے باپ کو معاف کر دے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اہل جنت میں سے ایک انسان کا اللہ اور زیادہ فضیلتیں بڑھا دیں گی، اس کے اور وسعتیں مل جائیں گی۔ وہ اللہ سے سوال کرے گا، اللہ میں نے کیا تو کچھ نہیں ہے، یہ مجھے کیوں ملا ہے؟ تو اللہ رب العزت جواب دیں گے،
تیرے بیٹے نے، تیری بیٹی نے تیری مغفرت کی دعا مانگی، میں نے تجھے معاف کیا تو تو جنت میں آیا، اب ان کی دعا کے سبب جنت میں تیرے لیے وسعت پیدا کرتا چلا جاؤں گا۔ تو جہاں ہماری دعا سے جنت میں انہیں راحتیں ملیں گی، اللہ انہیں عزتیں دیں گے، اللہ انہیں مصیبتوں سے نکالیں گے، وہاں دنیا اور آخرت کی بھلائیاں اور عزتیں ہمیں بھی اللہ عطا کرے گا۔ اور دوسری بات، یہ ایک تربیت بھی ہے، جب آپ کے بیٹے، جب آپ کی بیٹیاں آپ کو اپنے والدین کے ساتھ عزت اور احترام کا سلوک کرتے ہوئے دیکھیں گے تو انہیں بھی یہی تربیت ملے گی کہ ہم نے بھی اسی رستے پہ چلنا ہے۔ اگر آپ ان کے احترام میں اپنی زبان کو آہستہ رکھیں گے تو آپ کی اولاد بھی آپ کے ساتھ اسی احترام کے ساتھ پیش آئے گی۔ لینے کا دینا ہے، صرف اللہ کا حکم، وہ تو اپنی جگہ، اس کے آگے کوئی بھی بات نہ ہوتی تو ہمیں وہ ماننا ہی تھا، لیکن اگر ہم مفاد کے پیچھے ہی مر رہے ہیں تو ہمارا مفاد اس میں ہے کہ ماں باپ کا احترام کریں۔ ہمیں دنیا کی عزت بھی درکار ہے تو ماں باپ کا احترام، ان کی بے عزتی کبھی نہ کریں۔ وَلَا تَقُلْ لَهُمَا اُفْ وَلَا تَنْحَرْهُمَا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا، ان سے جب بھی بات کریں احترام کے ساتھ کریں۔ وَقْفِزْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلْ، ان کے سامنے اپنے آپ کو اکڑ کے نہ ٹھہرائیں۔ میں عجیب بات یاد ذہن میں آ گئی، کعبۃ اللہ کے ایک امام تھے محمد بن عبداللہ سبیل، ان کے بیٹے بھی کعبۃ اللہ کے امام تھے عمر سبیل، وہ ایک ایکسیڈنٹ میں جوانی میں فوت ہو گئے تھے۔ ان کے متعلق آتا ہے کہ انہوں نے پوری زندگی اپنے باپ کے سامنے آنکھیں اٹھا کے نہیں دیکھا تھا، جب باپ کے سامنے جاتے تھے تو ان کی نظر ہمیشہ نیچے ہوتی تھی۔ آج کے امام یہ عبد الرحمن السدیس، جن کی آواز ہزاروں لوگ سنتے ہیں، جن کی قرات پہ لوگ مرتے ہیں، ان کا باپ پیچھے فوت ہو گیا ہے، چرواہا تھا۔ ان کے جتنے بیٹے ہیں سب عالم دین ہیں، ان میں ایک یہ بھی ہیں جو بیت اللہ اور مسجد نبوی دونوں کے سب سے بڑے آفیسر ہیں، اور یہ جہاں باپ بیٹھا ہو وہاں کبھی بیٹھ کے زندگی میں نہیں انہوں نے دیکھا۔ اللہ کسی کو عزت دیتا ہے تو ویسے نہیں دے دیتا، وہ اللہ کے حکموں کی تعمیل کی وجہ سے ملتی ہے۔ ہم عزت ڈھونڈتے ہیں اپنے پاکٹ سے، میرے بھائیوں اگر عزت ڈھونڈنی ہے تو یا اللہ کی عبادت سے ملے گی یا ماں باپ کی خدمت سے ملے گی۔ اللہ ہمیں اس بات کو سمجھنے اور اس پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا واستغفر۔